رب الحسين اشف صدر الحسين بظهورة الحجة القائمة المنتظر المهدي يا رب اغفر لي يا رب اغفر لي يا رب اغفر لي اللهم بحق محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم وبحق علي المرتضى عليه الصلاة والسلام وبحق سيدة طاهرة فاطمة الزهراء سلام الله عليها وبحق حسن مجتبى عليه الصلاة والسلام وبحق حسين شهيد كربلاء عليه الصلاة والسلام وبحق باب الحوائج قمر بن هاشم ابو الفضل العباس علمدار حسين عليه الصلاة والسلام اے رب کریم اے رب غفور تجھے واسطہ محمد وال محمد کی عزت و عظمت کا میرے اللہ ہماری یہ خلیل سی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما میرے اللہ ہم سب کو حقیقت میں امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی مشن کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرما میرے اللہ ماہ محرم کا جو مہینہ ہے وہ تیزی سے آ رہا ہے میرے اللہ تجھے اس محرم کی مصیبت کا واسطہ میرے اللہ ہم سب پر اپنی رحمت و کرم کا نزول فرما ہماری یہ آج کی سالانہ مجلس عزا میرے اللہ جو ظہرین سے پہلے ہو چکی ہے جو آخر میں ہوگی میرے اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما تمام مومنین جو دور سے چل کے آئے ہیں میرے اللہ اس مجلس عزا کی زینت بنے ہیں سب پر اپنی رحمت و کرم کا نزول فرما میرے اللہ محمد والے محمد کی عزت اور عظمت کے صدقے تمام بیماروں کو شفا کلی عنایت فرما جن لوگوں نے میرے ذمے دعائیں لگائی ہیں ان پر اپنی رحمت و کرم کا نزول فرما میرے اللہ آغا سردار علی جان بادشاہ مرحوم و مقبول کے درجات بلند فرما میرے اللہ آغا شیر بادشاہ سرکار جی پر اپنی رحمت و کرم کا نزول فرما میرے اللہ ان کی آل اولاد پر رحم فرما میرے اللہ ہم سب پر اپنا کرم فرما میرے اللہ تمام ماتمی نوجوانوں کی حفاظت فرما تمام عزاداروں کی حفاظت فرما جو ماہ محرم و سفر میں اپنے گھر میں فرش عزا بچھائیں گے میرے اللہ ان پر اپنی رحمت و کرم کا نزول فرما ہمیں وقت کے امام کی معرفت عنایت فرما امام زمانہ کے صدقے میری والدہ کو صحت و سلامتی والی زندگی عنایت فرما میرا بھائی سید اسرار نقوی کی توفیقات میں اضافہ فرما ہم سب کے مرحومین کے درجات بلند فرما امام زمانہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عنایت فرما سب مل کے اللہم اجل ولیک الفرج اللہم اجل ولیک الفرج اللهم اجل لوليك الفرج رب صل على محمد وآل محمد برحمتك يا ارحم الراحمين